شب قدر میں قرآن اترا وہ قدر والی رات ہو گئی، میرے نبی نہ ہوتے تو کیا قرآن اترتا، شب قدر ہوتی تو جس کی وجہ سے شب قدر ملی ہے وہ ہستی ہمارے لیے زیادہ محترم ہے یا نہیں؟ اللہ فرماتا ہے لولا کلما خلقت الافلاک، لولا کلما خلقت الدنیا، لولا کلما خلقت السماوات والارضین، اے پیارے تجھے نہ بناتا میں دنیا کو ہی نہ بناتا، تجھے نہ بناتا میں آسمانوں کو نہیں بناتا، تجھے نہ بناتا میں زمینوں کو نہ بناتا، نہیں نہیں فرمایا لولا کلما ازہرت الربوبیہ، اے پیارے تجھے نہ بناتا میں اپنا رب ہونا بھی ظاہر نہ کرتا، رب ہوتا مگر ظاہر نہ ہوتا، ہمیں تو رب بھی ملا ہے تو بارگاہ مصطفیٰ سے ملا ہے۔ ظفر علی خان نے بڑا اچھا شعر کہا، گر ارض و سما کی محفل میں لولا کلما کا شور نہ ہو، زمین و آسمان میں لولا کلما کا شور نہ ہو تو کیا ہوگا؟ گر ارض و سما کی محفل میں لولا کلما کا شور نہ ہو، یہ نور نہ ہو سیاروں میں، یہ رنگ نہ ہو گلزاروں میں، یہ کائنات رنگ و بو مہک چمک دمک رہی ہے تو یہ برکت ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، وہ نہ ہوتے تو کچھ بھی نہ ہو۔